کیسر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر سب سے زیادہ بات تو اسی بات پہ ہو رہی ہے کہ آخر اتنی سخت تقاریر کیوں ہوئی؟ آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ پیڈل سے پاؤں اٹھے گا نہیں اور اسی طرح سیاست کرے گی تحریک انصاف آنے والے دنوں میں؟ دیکھیے کاشف عباس صاحب، جب آپ ایک پارٹی کو دیوار سے لگائے، ان کے خلاف جتنے آپ کے پاس اختیارات یا جو جائز ہے یا ناجائز ہے وہ سارے اس پارٹی کے خلاف استعمال کرے، آپ اسمبلی آپ اس کو الیکشن نہ دے، الیکشن میں اس کو سمبل نہ دے، الیکشن کے بعد اس کا جو بھی مینڈیٹ تھا وہ بھی آپ چوری کر لے، زبردستی لے لے، پھر اس کے مینڈیٹ پہ آپ بیٹھ جائیں، پھر جو ہے نا ناجائز لوگوں کو تنگ کرے، جب کوئی جلسہ کرے جلسے کے لیے جو ہے نا اس کو بھی آپ اجازت نہ دے، جو بنیادی حق ہے ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے وہ مجھے بتائے آپ کیا توقع رکھتے ہیں، کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ یعنی تمام طریقے سے وہ تو چلے میری سمجھ آتی ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں سخت تقاریر کرنی ہے اور اسٹیبلشمنٹ کو ٹیک آن کرنا. ایک جگہ پہ جو کافی تنقید دو جگہ پہ ہو رہی ہے، ایک جگہ جو مریم نواز صاحبہ کو نکام برات لے کر آئیں گے، یہ اپنے سیاسی مخالف کے بارے میں بات کرنا بھی کسی ایک، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کو تھوڑی لائنز کراس ہوئی ہیں؟ اور میں میڈیا کی طرف بھی آؤں گا بعد میں، جس سے معافیا مانگ رہے ہیں، جس کو سارے میڈیا کو سوائے دو لوگوں کے انہوں نے بکاؤ کہہ دیا. نہیں میں بتاؤں نا کہ یہ جو ابھی تو اس کے حوالے سے جو بات ہے، میں نے کیونکہ تقریب بھی نہیں سنی تھی اور میں اس کے بارے میں ہمیں بالکل احتیاط کرنی چاہیے اپنے باتوں میں، کوئی ایسی بات جو کہ میں کسی کی تصدیق نہیں چاہیے، لیکن جو ہمارا موقف ہے اس ہمارے موقف میں ہمیشہ سختی آئے گی، ہم ہر صورت میں اپنی لیڈر کو نکالنے کے لیے تمام آپشن استعمال کریں گے، جو ہمارے قانونی ہیں، جو ہمیں روڈ پہ جا سکتے ہیں، جو بھی ہمارے پاس آپشن ہے. اس وقت ہمیں کوئی راستہ یہ دے نہیں رہے، مینڈیٹ بھی چوری کیا ہوا ہے، ایک ناجائز طور پر حکومت میں بیٹھے ہیں، ان کا کوئی حق نہیں، ہمارے پاس کیا آپشن رہتے ہیں؟ اور پھر جو اس کا رویہ ہے، دیکھو اسمبلی کے باہر ابھی پوری پولیس فورس کو کڑی کی گئی ہے، میں نے تو اسپیکر سے کہا وہ اسپیکر بیچارہ بھی کیا کر سکتا ہے، پارلیمنٹ کی کوئی حیثیت ہے نہیں. اسپیکر سر وہی کر سکتا ہے جو آپ کے دور میں آپ کر سکتے تھے. آپ لوگوں کی اسپیس اتنی ہے سر، کیا کریں، معافی چاہتا ہوں. آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، جب یہ حالات نے حالات کی وہ اس نے گردش نے نا، غلام گردش کہتے ہیں جو بھی کہتے ہیں، اس نے آپ کو آج ادھر کھڑا کر دیا اور وہ کرسی پہ بیٹھ گئے، ورنہ یہی ہو. مجھے ایک بات بتائیں، یہ جو میڈیا کے خلاف، میں اس سے پہلے کہ آگے جاؤں، معافیا مانگنی پڑ رہی ہیں، کیا ضرورت ہے ایسے بیان دینے کے؟ سارے بکھے ہوئے ہیں، سارے لفافے. ڈو دے ایون ریئلائز کہ یہ بیان سے زیادہ کچھ زیادہ ہی، مطلب حقائق پر مبنی ہو تو بے شک دے دیں. دیکھیں مطلب یہ جو کل کی صورتحال تھی اتنی، یعنی ہمیں، میں جو خود آ رہا تھا تو نہیں پہنچ سکا کیونکہ میرے پاس جلوس تھا، جلوس پہ جو ہے نا پھر پھنس گئے، تقریباً 9 بجے تک پہ موٹر وے پہ کڑا رہا، آگے پیچھے جو ہے نا ہوتا رہا، کوشش کی نہیں پہنچ سکے. میں خود بھی اتنے فرسٹریٹ تھا کہ میں اگر تقریر کرتے شاید میں بھی جو ہے نا اپنے وہ غصے میں ہوتے ہیں. جی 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 میں مطلب کیونکہ آپ نے جو انسان کی ایک لیول ہے، ایک کیپیسٹی ہے، آپ اس سارے کو ایگزاسٹ کرتے ہیں اور ان کی خواہش یہ، ان کی خود چاہتے ہیں کہ ملک میں انارکی ہو، یہ خود چاہتے ہیں کہ ملک جو ہے نا اس طرف لے کے جائیں، کیونکہ اس سے تو چلایا جا نہیں سکتا. اس وقت آپ دیکھیں معاشی طور پر ملک جو ہے نا بیٹھ رہا ہے، امن و امان کی صورتحال خراب ہے، ملک کے اندر جو ہے نا تمام جتنے بھی طبقے ہیں، اسٹیک ہولڈر، وہ سارے پریشان ہیں، ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں. تو یہ تو بس جو طریقہ ہو سکتا ہے، تحریک انصاف اس وقت سب سے بڑی پاپولر پارٹی ہے، ان کے منڈیٹ پہ بیٹھے، تو بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ نہیں کرنی چاہیے، احتیاط کرنا چاہیے، لیکن آپ تو اس میں لیوریج دیں گے. ہاں لیکن جلسے میں پھر تقریر میں تو پھر دیکھیں، اب اگین آئی ایم شور معافیا مانگی جا رہی ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی معافی مانگیں گے. 14 دن بعد کیا کرنا ہے؟ مجھے تو آج جو وہ جو ایک بڑک ماری کسی نے کہ 14 دن بعد ہم جا کے رہا کرائیں گے، اب مجھے راستہ طریقہ بتائیں. کیا آپ ایک جلوس لے کر نکلیں گے کے پی سے اور اڈیالہ جیل جائیں گے؟ یہ کیس کیسے ہوگا 14 دن بعد عمران خان صاحب کو رہا کرنا؟ دیکھیں ہم نے شروع کیا ہے موومنٹ اور 1 اکتوبر سے جو نا ہماری موبلائزیشن شروع ہو جائے گی، لیکن ایک بات میں کیٹیگری کے لیے کہنا چاہتا ہوں، دیکھو جلسوں کی تقریر تو ڈیفینیٹلی جو بھی ہوتی ہے، لیکن ہماری ساری جدوجہد جو ہے نا وہ ہوگی قانون اور آئین کے اندر اور امن ہوگی، لیکن ہم کسی طور پر اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہم بھرپور طریقے سے اپنا جو ہمارا قانونی حق ہے اس کو لے کر. یہ بتائیں اسد قیصر صاحب کہ آپ کو لگتا ہے کہ لاہور جلسہ کرنے دیا جائے گا آپ کو؟ لیکن ہمارے پاس آپشن کیا ہے؟ اگر نہیں کرنے دیں گے پھر بھی کریں گے، جو بھی اس کی مرضی ہے. لڑائی مار کٹائی نظر آ رہی ہے آپ کو سڑکوں پہ؟ جو بھی ہوگا، اگر یہ رہا کہ چاہتے ہیں
تو پھر ہمیں بھی کوئی طرح وہ نہیں ہے, تکلیف نہیں ہے. سر اگر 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 وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں جلسہ این او سی نہیں ہے, آپ کیا پھر بھی کال دیں گے کہ سڑک پہ نکلو فلانی جگہ, یعنی لبرٹی آ جائیں یا ادھر آ جائیں؟ اگر یہ کہتے ہیں نہیں ہے ہم کریں گے انشاءاللہ. دیکھو ہم اپنا عدالت میں بھی جا رہے ہیں, ہمارے سلمان اکرم صاحب سے بھی میٹنگ ہوئی ہے, وہ عدالت میں بھی جا رہے ہیں, این او سی کے لیے بھی اپلائی کریں گے, اپنے تمام لیگل جو ہمارے پاس آپشن ہے سب کو ایگزاسٹ کریں گے. اگر اس کے باوجود نہیں دیتے, اگر ہمیں دیوار سے لگاتے ہیں تو ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ چاہے نہ چاہے ہم نہیں کرنا ہے. بالکل ٹھیک ہے, لیکن آپ یہ جو کہہ رہے ہیں سر, یہ پچھلے ایک سال میں کیا بدلا ہے؟ پہلے آپ کو نہیں دیتے تھے تو اس میں بھی آپ یہی کہتے تھے کہ کوئی بات نہیں, وہ این او سی منسوخ کرتے تھے, آپ کہتے تھے سو بسم اللہ حاضر جناب. اب ایسا کیا بدل گیا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اب اگر آپ نے نہ دیا تو ہم پھر ہم سڑکوں پہ اتر آئیں گے؟ دیکھو ہم نے قوم کو اپنا پورا مقدمہ بتا دیا ہے کہ ہم جو بھی کر رہے ہیں یہ ہمارے قانونی اور آئینی حق بھی نہیں مان رہے, اور جب وہ ہمارے قانونی اور آئینی حق بھی نہیں مان رہے تو لوگ ابھی سمجھ گئے ہیں کہ ایجوٹیشن کے علاوہ اور جو ہے نا احتجاج کے علاوہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں. سو راستہ کوئی نہیں, یہ بتائیں یہ خبر چل رہی ہے یار وائی پی جی, ریڈ زون کے داخلی اور خارجی راستے بند کر دیے گئے ہیں, گاڑیوں کو چیکنگ کے صرف چیکنگ کے بعد جانے اور آنے کی اجازت ہے. میں نے پہلے بھی کہا ہمارے مہمان شیخ وقاص اکرم صاحب نے آنا تھا, انہوں نے پولیس کی وجہ ہمیں بتائی کہ پولیس, آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کی گرفتاریوں کا سلسلہ اب شروع ہونے والا ہے؟ وہ جو قانون بنا تھا اس کے تحت ایف آئی آریں ہوں گی اور وہ تمام لوگ جو جلسے میں موجود تھے اب ان کو گرفتار کیا جائے گا؟ بالکل یہ کوشش کر رہے ہیں, اور ہمارے ایمینٹس کو بھی مجھے جو ہمارا خدشہ ہے کہ ہمارے ایمینٹس کو غائب کریں گے, کیونکہ ہمارے ایمینٹس کو دھمکی دی جا رہی ہے, نالج دیا جا رہا ہے, اس کو بلیک میل کیا جا رہا ہے کہ اس کو مخصوص قسم کی جو قانون سازی لے کے آ رہے ہیں اس کے لیے مجبور کیا جاء رہا ہے. جی جو بھی کرے جتنا بھی کرے ان شاء اللہ ناکام ہوں گے, ہمارے کوئی میں نے اس کے دباؤ میں نہیں آئے گا. لیکن کیا گرفتاریوں کا خدشہ ہے؟ چھوڑے ان کو ان کی پارٹیاں بدلانا, لیکن کل کے جلسے کے بعد وہ 3 سال سزا آپ لوگوں نے, وہ پہلی دفعہ میں نے زندگی میں دیکھا ہے کہ 7 بجے کا ٹائم تو عموماً لکھا ہوتا ہے کہ 7 بجے جلسہ بند کر دیں گے, کہ 7:01 پہ انتظامیہ حرکت میں آ گئی, ٹی وی چینلوں پہ خبریں چلنی شروع ہو گئیں ایک دم, انہوں نے ایسا لگا کہ جیسے کو پتہ نہیں کون سا کو انہوں نے بند پانی کا ڈیم کھولنا تھا کہ اب ان لوگوں کی وجہ سے نہیں کھل سکتا. بٹ دیر واز اے لاٹ آف یو نو خبریں چل رہی تھی کہ جو کہ میں نے نہیں دیکھا 7 بجے, یعنی ایک سرٹن ٹائم کے بعد. اب یہ سارا آپ کو لگتا ہے کہ گرفتاریاں ہوں گی اور ان کے اوپر مقدمے بنیں گے اور لوگوں کو گرفتار کر کے ہو سکتا ہے سزائیں بھی دی جائے یہ جلسہ کرنے پہ؟ بس یہ دیکھو ہم تو عدالت میں جائیں گے نا, عدالت پہ ہمیں این او سی دیا تھا, اچھا کنٹینر رکھ کے کنٹینر کے بعد اگر آپ کیسے پہنچیں گے, مطلب 7 بجے کیسے, اگر انہوں نے ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ نے وائلیشن کی این او سی کی تو انہوں نے کون سا جو ہے نا این او سی کی پاسداری کی, این او سی کے بعد جس طرح اس نے راستے روکے ہیں, پوری پنڈی ڈویژن اسلام آباد کو انہوں نے سیل کر کے رکھ دیا تھا, تو ہمارے پاس کیا آپشن تھے, ہم کیسے, میں تو پہنچ ہی نہیں سکا. آپ کو پتا ہے کہ میں تو سنجانی کے آگے پیچھے بس گھومتا رہا اور آخر میں 9:30 واپس سوابی چلا گیا. ٹھیک, تو اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. بہت شکریہ اسد قیصر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے.